बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं बाखबर। मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इन दिनों एक इंतहाई अहम दौरे पर चीन में मौजूद हैं। इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुका है वज़ीर आज़म का ये कामयाब तरीन दौरा। शियान में इस वक्त वज़ीर आज़म मौजूद हैं, जहाँ उनकी आला चीनी सफारती अमले से भी मुलाकात हुई है और आला पाकिस्तानी हुकाम जो वहाँ पर तैनात हैं उनसे भी मुलाकात हुई है। ज़राअत के हवाले से चूँकि हम जानते हैं कि पाकिस्तान की एक बैकबोन है ज़राअत के हवाले से 80% इन्हिसार हमारा है, तो उस हवाले से वज़ीर आज़म ने एक इंस्टीट्यूट का दौरा भी किया और वज़ीर आज़म ने ये ऐलान भी किया है कि सरकारी ख़र्च पर 1000 से ज़ायद तलबा और तालिबात को इस इंस्टीट्यूट में भेजा जाएगा। थोड़ा सा अगर मैं आपको बताऊं तो यंगलिंग एग्रीकल्चर डेमोन्स्ट्रेशन जो ये इदारा है, ये तहकीक के हवाले से एक ज़बरदस्त इदारा है जो चीन में कायम है। जदीद ज़राअत के हवाले से जब हम चीन को अपना रोल मॉडल करार देते हैं कि कितनी जिद्दत वो लेकर आ चुका है, तो उसमें इस इदारे का बहुत अहम किरदार है। वज़ीर आज़म ने यह भी हिदायत की है मुतल्लिका हुकाम को कि फ़ौरी तौर पर यहाँ पर बच्चों को भेजने के इंतज़ामात जो हैं वो किए जाएँ। इससे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि हम अपनी ज़राअत में अब जिद्दत को अपनाने जा रहे हैं और कम जगह को कैसे ज़्यादा यूटिलाइज़ किया जा सकता है, इस पर वज़ीर आज़म से बारहा ये बात कर चुके हैं, सिर हासिल गुफ्तगू भी हो चुकी है इस पर। तो अब प्रैक्टिकल काम करने का वक्त आ चुका है, तो इस पर वज़ीर आज़म का बहुत फोकस हम देख रहे हैं। ये जो इंस्टीट्यूट है नाज़रीन, इसमें 26 से ज़ायद ममालिक जो हैं वो ज़रई तहकीक के हवाले से ताउन करते हैं और पाकिस्तान वो पहला मुल्क है जो कि इसमें ताउन के लिए सबसे पहले जो है उसने हामी भरी। तो वज़ीर आज़म की मसरूफियात जो है वो हम गाहे बगाहे प्रोग्राम में शामिल करते रहे हैं, आपको बताते रहे कि इंतहाई अहम MOUs पर दस्तखत हुए हैं। शायद ही कोई शोबा रह गया हो जिस पर जो है वो माहिदात नहीं हुए हों या माहिदे पर बात ना हुई हो। वज़ीर आज़म की एक इंतहाई अहम मीटिंग हुई सदर शी जिनपिंग से, चीन के जो सदर हैं उनसे, और उसमें भी जो दोनों रहनुमा हैं उन्होंने, क्योंकि अब हम CPEC-2 में दाखिल हो चुके हैं फ़ेज़ 2 में, तो उस हवाले से दोनों रहनुमाओं ने तबादला ख्याल भी किया। ख़ास तौर पर इलाकाई और जो आलमी सूरत हाल है, दोनों ममालिक की क्या मुमासलत है, क्या सोच है, उस पर भी बात हुई। और सिक्योरिटी के हवाले से भी वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इयादा किया, इस बात की यकीन दहानी कराई कि इसको हर हाल में जो है वो मेक श्योर किया जाएगा और किसी किस्म की कोई कसर नहीं उठा रखी जाएगी। तो चीज़ें जो हैं वो बहुत स्मूथली आगे जा रही हैं और जो विजन वज़ीर आज़म वहाँ लेके गए थे सरमायाकारी के हवाले से, तो उस पर हमें वो खासे कामयाब नजर आ रहे हैं। बाकी हम बातचीत का आगाज़ करते हैं। मेरे पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर चुके हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में। डॉक्टर फारूक आदिल मेरे साथ मौजूद होंगे, शरीला अमार साहब मौजूद होंगी, बाबर गौसी साहब मौजूद होंगी। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। लाहौर में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सजाद अनवर साहब, मोहम्मद नौशाद अली साहब, बहुत शुक्रिया सर आप दोनों का। सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं आपकी जानिब भी आऊँगी, लेकिन मैं चाहूँगी शनीला से अगर हम आगाज़ कर सकें इस बात का। शनीला, वज़ीर आज़म का दौरा चीन, CPEC फ़ेज़ 2 की हम बात करते हैं, सिफारती इक़्तिसादी तिजारती ताउन पर इत्तेफाक हमने देखा है। क्या आप समझती हैं कि हुकूमत की एक बहुत बड़ी कामयाबी है जो इस वक्त हमें नज़र आई है दौरे के नतीजे में? देखिए, इसमें तो कोई शक है ही नहीं। अगर हम सियासी तौर पे देखें, सफारती तौर पे देखें, तो 4 दिन का दौरा था वहाँ पर। वो अपने वज़ीर आज़म साहब अपने डेलीगेशन के साथ गए हैं और 5 दिन का वज़ीर आज़म से वहाँ चाइनीज़ वज़ीर आज़म से बात हुई है, सदर के साथ उनकी वहाँ पे मुलाकात हुई, बहुत से अमूर पे डिस्कशन हुई है। 32 के करीब जो है MOU वहाँ पे साइन हुए हैं। हवावे कंपनी ने कहा कि पाकिस्तान के 2 लाख जो हैं वो स्टूडेंट जो हैं उनको वो ट्रेन करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। फिर वो शिजा फातिमा साहबा ने भी वहाँ पे माहिदे के ऊपर दस्तखत किए हैं। तो बहुत सी चीज़ें जो हमें नज़र आ रही है कि कहा गया कि CPEC-2 के ऊपर आगाज़ होगा, उस पर काम का स्टार्ट होगा। ML-1 जो है उसके बारे में भी कहा गया, वो $6 अरब का प्रोजेक्ट है, लेकिन कहा जा रहा है कि सारा उस पर स्टार्ट नहीं हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा करके उसको काम किया जाएगा। जैसे कराची से हैदराबाद तक पे काम होगा, फिर आगे काम होगा, पहले $1 अरब की सरमायाकारी होगी, फिर और ज़्यादा आगे जो सरमायाकारी होगी। लेकिन इसमें देखें, सफारती तौर पे जो एक बड़ी कामयाबी है वो ये कि जब सदर के साथ उनकी मुलाकात हुई है, चाइनीज़ सदर के साथ, तो वहाँ पर मसला कश्मीर डिस्कस हुआ है। यानी कि जो पाकिस्तान मसला कश्मीर को हर फोरम पे जाकर उजागर करते हैं, तो चाइना के अगर सदर इसके ऊपर बात करें तो ये हमारी बहुत बड़ी सफारती कामयाबी है। दूसरी बात ये नाज़िया कि जो चाइना था उनको पाकिस्तान से लेके 2 रिजर्वेशंस थी उनकी ना। एक तो सिक्योरिटी को लेके, अगर हम आपके मुल्क में आते हैं तो इन्वेस्टमेंट करते हैं, जो वाक़या हो चुका है यहाँ पे चाइनीज़ इंजीनियर्स वगैरह के साथ, तो आगे क्या होगा कि हमारे उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी कि नहीं। तो उसमें जो पाकिस्तान का हमेशा से कंसर्न रहा था कि बॉर्डर पार से दहशत गर्दी होती है, यानी कि अफगानिस्तान की साइड से, और चाइना भी अफगानिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहता, लेकिन उन्होंने भी अफगानिस्तान की हुकूमत को कहा कि आपको अपने मामला ठीक करने होंगे। तो ये दो तरफा मुलाकात के अंदर ये बात भी डिस्कस हुई है।
یعنی کہ چائنا کو جب اپنی سیکیورٹی کے خدشات کے اوپر بات کریں تو ان کو بھی اس چیز کا ادراک ہو رہا ہے کہ یہ جو بارڈر جو پاکستان کا کنسرن ہے اس کو ہمیں ایشو جو ہے ہم وہ گورنمنٹ کے ساتھ افغانستان کی گورنمنٹ کے ساتھ وہ بھی ریز کریں گے کہ جو پاکستان کو یہ مسئلہ ہے, ہمارے جو وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کو سیکیورٹی کے اندر یہ مسئلہ ہے, تو آپ نے اب تعاون کرنا ہے پاکستان کے ساتھ, جو کہ آگے جا کے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ وہ کہیں گے اور یہ بھی ایک بہت بڑی ہماری جو ہے نا کامیابی ہو جائے گی, کیونکہ ان کا ایک یہ کنسرن تھا سیکیورٹی کا جو بار بار وزیر اعظم صاحب نے ان کو یقین دلایا, پھر افغانستان کا ڈسکس کرنا اس کے اندر, تو یہ بڑی کامیابی ہے. اس کے بعد ان کا یہ تھا کہ جو پاور پلانٹس ہیں ان کا 500 ارب روپیہ پاکستان نے ان کا ادا کرنا ہے, تو اس کے بارے میں بھی وہاں پہ یہ بات ساگڈار صاحب نے کہا ہے کہ جولائی کے اینڈ تک ہم 200 ارب دے دیں گے, باقی یہ کہ ری شیڈولنگ کی جائے جو دینی ہے, تو اگر یہ بھی وہاں پہ ہو جائے گی تو یہ بہت بڑی جو ہے پاکستان کو ایک کامیابی مل جائے گی. تو اقتصادی کامیابی تو دیکھیں ہم نے سب نے ڈسکس کر لی, لیکن جو آج میرے نزدیک بڑی کامیابی تھی وہ یہ تھی کہ سیکیورٹی کو لے کے پاکستان کے جو خدشات تھے اس کو وہاں پہ افغانستان کے مسئلے کو ڈسکس کرنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ چیزیں وہاں پہ ڈسکس ہوئی ہیں, اور دوسرا یہ کہ کشمیر کا جو ایشو تھا اس کے بارے میں بھی وہاں پہ بات ہوئی, تو یعنی کہ پاکستان کے موقف کو مانا گیا ہے, انڈیا جو وہاں پہ جارحیت کر رہا ہے اس کے بارے میں بھی یہ بات مانی گئی ہے, اور چائنا نے ہمیشہ پاکستانی کے اس موقف کی ہر فورم پہ تائید کی ہے, اور اس دو طرفہ ملاقات کے اندر اس بات کا ہونا بھی بہت بڑی کامیابی ہے. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, دنیا کی سب سے بڑی اگر ہم بات کرتے ہیں سولر کمپنی, ہم جانتے ہیں اس وقت وہ چین میں ہے, ان کو دعوت دی گئی ہے کہ وہ پاکستان میں آئیں اور مینوفیکچرنگ پلانٹ لگائیں. پاکستان کو ہم جانتے ہیں کہ ہمیں توانائی کے بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے, پھر ہم متبادل ذرائع بھی استعمال کرنے کی بات کرتے ہیں, تو یہ کتنی بڑی سہولت ہوگی پاکستان کے لیے اگر یہاں پر اس کے لیے مینوفیکچرنگ ہو جائے, کیونکہ ہم ویسے بھی توانائی کے متبادل ذرائع کو جو ہے وہ ایکسپلور کر رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ توانائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے متبادل ذرائع پر ہمیں جانا ہوگا. دیکھیں یہ تو نازیہ بہت ضروری ہے, اور سچ یہ ہے کہ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم سارے ڈسکس کر رہے تھے کہ پاکستانی عوام کی تو کمر دوری ہو گئی ہے بجلی کے اخراجات کی وجہ سے, اور اس کی جو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے, فیول امپورٹ کرنا پڑتا ہے, اور وہ یعنی کیا کہتے ہیں بارے میں نہیں ہے. تو اگر یہ ہم کر لیتے ہیں تو یہ تو سچ یہ ہے کہ بالکل ایک ٹرن اراؤنڈ کایا کلب کی کیفیت ہوگی, اور ایک ایسا یعنی دور شروع ہو جائے گا پاکستان کے اندر. پاکستان کو اللہ نے کتنی دھوپ دی ہے اور کتنا سورج دیا ہے, اور پھر اس کے علاوہ ونڈ کا معاملہ ہے, اگلے مرحلے میں ونڈ پہ بھی ہمیں جانا چاہیے. تو یہ ایسی چیز ہوگی جس میں نہ صرف ہم خود کفیل ہوں گے بلکہ بغیر کسی خرچے کے خود کفیل ہوں گے. اور اگر کوئی تھوڑا بہت, جیسے ابھی پنجاب گورنمنٹ نے, مریم نواز شریف کی حکومت نے طے کیا ہے کہ ہم ایسا کوئی لے کے آئیں گے فارمولہ کہ لوگوں کو خرچ کیے بغیر یہ کام کرنا پڑے, تو یہ تو بہت بڑا واقعہ ہوگا. اور سچ یہ ہے جیسے ابھی ہماری بہن شنیلا یہ کہہ رہی تھی کہ یہ تاریخ میں ایک بڑا واقعہ ہے. یہ ایسا نہیں ہے, دورے تو ہوتے ہی رہتے ہیں مختلف ملکوں کے, لیکن یہ دورہ ہماری تاریخ کا یعنی معاصر تاریخ کا اور ارد گرد کے خطے میں بھی یہ بڑا اہم واقعہ ہے. کیوں؟ ہمارے یہاں اقبال سوال کر کے گیا تھا کہ کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں, وہ کیا زمانے میں پنپنے کی وہ باتیں تھیں جو انڈیا کے ساتھ ہمارے مسائل تھے, جو انڈیا نے ہمارے لیے مسائل پیدا کر رکھے تھے, جو افغانستان کے ذریعے انڈیا اور بعض دیگر طاقتوں نے مسائل پیدا کر رکھے تھے. تو ان کو سمجھنے اور ان سے نمٹنے کے لیے یہ دورہ غیر معمولی طور پہ اہمیت رکھتا ہے. اور پھر اقبال یاد آتے ہیں کہ گیا دور سرمایہ داری گیا, تماشا دکھا کے مداری گیا, اور گراں خواب چینی سنبھلنے لگے, ہمالہ کے چشمے ابلنے لگے. تو یہ ہمالہ کے چشموں کے ابلنے کی بات ہے. اور ہمالہ کے چشموں کے ابلنے کی بات کیسے ہے؟ وہ ایسے ہے کہ ہم خود انحصاری کی طرف جا رہے ہیں. اور خود انحصاری صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنی معیشت ٹھیک کر لی, آپ نے کارخانے لگا لیے, آپ نے ایکسپورٹ بہتر کر لی. اس کی 3-4 باتیں ہیں. ایک وہ بات ہے جو میں نے گزشتہ روز یہاں ڈسکس کی تھی کہ اپنے اختلافات کو اپنی معیشت پر حاوی نہیں ہونے دینا, اور اختلافات سے ایسے نمٹنا ہے کہ آپ کی بلیڈنگ نہ ہو, اور ایسے ہو کہ آپ اتنے طاقتور ہو جائیں کہ آپ کے بچھڑے ہوئے جو حصے ہیں وہ آپ سے واپس آ ملیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ریاست کو کرپشن فری ہونا چاہیے. یہ درست بات ہے کہ 2018 میں آنے والی حکومت اور اس سے پہلے کا جو 4-5 سال کا دور ہے اس میں کرپشن کو موضوع بنایا گیا,
لیکن یہ کرپشن کو ایک وہی جو عام سلینگ میں ہے کہ ٹرک کے پیچھے، ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا، کوئی ارادہ کرپشن کے خاتمے کا نہیں تھا. جتنے کرپٹ سسٹم کے لوگ تھے ان کو پی ٹی آئی میں شامل کیا گیا اور اس کے بعد کرپشن کو تحفظ دیا گیا، یہاں تک کہ پاکستان کی حکومت پی ٹی آئی کے دور حکومت میں دنیا کی کرپٹ ترین حکومتوں میں اس کا شمار بہت اوپر ہونے لگا. تو اب ہمیں کرپشن کو ختم کرنا ہے. کرپشن کو 3-4 طریقوں سے ختم کیا جاتا ہے، اور یہ بھی جو سیکھنے کی بات ہے، پنپنے کی جو زمانے میں پنپنے کی بات ہے. ابھی میرے 1-2 نکات باقی ہیں. جی پلیز. تو وہ کیسے پنپنا ہے؟ نمبر 1، جزا اور سزا کو بالکل درست، بالکل ایمانداری سے اس کا امپلیمنٹ کرنا. اس کی کوئی وہ وجوہات اور نہیں ہونی چاہیے. جیسے عمران خان کے دور میں وجوہات سیاسی تھی اور آپ رگڑ لیتے تھے لوگوں کو احتساب کے نام پر، وہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو یعنی بالکل ایماندارانہ احتساب اور جزا اور سزا کا طریقہ نمبر 1. دوسرے یہ کہ ملک کے ہر شہری کو یہ یقین ہو کہ اس کے اوپر ظلم نہیں ہوگا، اس کا استحصال نہیں ہوگا، اور کوئی طاقت اس کا استحصال نہیں کر سکے گی، اور قومی دولت یکساں طور پر پورے ملک پر وہ یعنی تقسیم ہوگی. نمبر 3 یا نمبر 4 کہ پاکستان کے جتنے خطے ہیں اور وہاں بسنے والے جتنے لوگ ہیں ان کو، ہمارے یہاں ایک روایت ہے اور خاص طور پر پی ٹی آئی نے، اور ماضی میں بہت پہلے کی بات ہے کہ ہم لوگوں کو غدار قرار دیا کرتے تھے. کوئی غدار نہیں ہے، سب اس ملک کے بیٹے ہیں، سب اس ملک کے محب وطن ہیں. ان سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. یہ 4-5 ہم باتیں کر لیں گے تو اس کے نتیجے میں ہم اپنی معیشت کو بھی ٹھیک کر لیں گے، احتساب اور کرپشن کا بھی خاتمہ کر لیں گے، احتساب بھی یقینی ہو جائے گا، اور ہم سب کو ساتھ لے کر چل سکیں گے. اور آخری بات یہ کہ یہ جو ہم جس ترقی کے راستے پر چل رہے ہیں اس میں اشتراک کرنا ہے پورے خطے کا، اور ہر اس قوم کا جو اس میں حصہ لینے کی خواہش مند ہو. اور یہی سبق ہم چین سے سیکھ رہے ہیں، اور اسی کے ذریعے ہم اپنی بجلی بھی ٹھیک کریں گے، معیشت بھی ٹھیک کریں گے، اور دیگر معاملات بھی ٹھیک. بالکل ٹھیک. بابر صاحب، چینی ماڈل کی ہم بات کرتے ہیں. وزیر اعظم نے بھی بارہا اپنے دورے کے دوران، اپنے خطاب کے دوران کہا کہ چین کا ماڈل جو ہے وہ ہمارے لیے مشر راہ ہے، ہم اس کو اپنانے کی کوشش کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ان کی جو نقش قدم جس طرح سے اسے ترقی حاصل کی ہے. لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ چین ہر کچھ عرصے بعد ریفارمز لاتا ہے، اصلاحات لاتا ہے، وقت کے تقاضوں کے مطابق اپنے سسٹم کو لے کے چلتا ہے. جو وقت ڈیمانڈ کرتا ہے وہ اس حوالے سے چل رہے ہوتے ہیں. بلکہ بعض اوقات تو یہ بھی چین کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ وقت کی رفتار سے بہت آگے چلتا ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہمیں بھی اپنی روش کو بدلنے کی ضرورت ہوگی، اور ہمیں بھی جدید تقاضوں کو اپنانا ہوگا تاکہ ہم بھی اس دور میں شامل ہو سکیں. بالکل آپ نے ٹھیک کہا نازیہ کہ جو چائنا ہے وہ دیکھتا ہے کہ اب ٹیکنالوجی کا دور ہے تو وہ ٹیکنالوجی پہ شفٹ ہو جاتا ہے. وہ اگر سمجھتا ہے کہ اس وقت دنیا کو سیکیورٹی کے ایشوز ہیں تو وہ سیکیورٹی کے اوپر اپنی ریسرچ کرنا شروع کر دیتا ہے. اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ فوڈ سیکیورٹی کا ہے تو وہ فوڈ سیکیورٹی کے اوپر اب بات کر رہا ہے، کلائمیٹ چینج کی بات وہ کر رہا ہے. تو ابھی جو ہمارے معاہدے ہوئے ہیں اور اس میں تمام معاہدوں پہ ہم 2-3 دن سے اس پہ بات کر رہے ہیں، لیکن آج میں چاہوں گا کہ ایگریکلچر سیکٹر پہ بات کی جائے، کیونکہ ایگریکلچر میں بھی چائنا نے بہت ہی بڑی کامیابی حاصل کی ہے. اگر 50s اور 60s کی بات کی جائے تو اس وقت تو چائنا کی اتنی زیادہ آبادی تھی کہ لوگوں کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی تھی. لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ 80s کا ایرا آیا اور اس میں انہوں نے بہت بڑا ایک ریولوشن لے کے آئے. وہ ریولوشن کیا تھا کہ پہلے کیا ہوتا تھا کہ تمام کی تمام جو حکومت تھی وہی ایگریکلچر کرتی تھی. وہاں پہ تمام جو فارمرز ہیں ان کو وہی کہتی تھی کہ یہ چیزیں اگائیں، یہ چیز نہیں اگانی ہے. تو اس لیے اس 80s کے بعد انہوں نے کہا کہ جو فارمرز ہیں وہ اپنی مرضی سے کریں. انہوں نے مختلف کمیٹیز بنائی، مختلف گروپس کو اس میں شامل کیا، لینڈ لارڈس کو شامل کیا، حکومت شامل ہوئی، اور اس کے بعد وہ اس میں بہت بڑا ریولوشن لے کے آئے. پھر حکومت نے ان سے چیزیں جو ہیں وہ خریدنا شروع کر دی. تو ان کو ہوا یہ کہ فارمرز جو تھے ان کو جو ہے وہ آپ دیکھ لیں اسٹیک ہولڈر بنا دیا. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ کتنی بڑی ریولوشن آئی ایگریکلچر میں. اور ابھی ہم بات کرتے ہیں کہ چائنا کے بھی بہت زیادہ وہاں، چونکہ علاقے کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو دنیا کا 3را بڑا ملک ہے، اور وہاں پہ بھی مختلف آپ نے دیکھا ہے کہ موسم ہے اور بہت سردی بھی ہے، گرمی والے بھی ہیں.
تو آج بھی چائنا نے جو ہے وہ اپنی زمین سے وہ جو ایگریکلچر کی ضروریات ہے وہ پورا نہیں کر پاتا. کمبوڈیا میں انہوں نے 3 لاکھ کے قریب ایکڑ کے قریب انہوں نے زمین لے رکھی ہے, وہاں پہ فارمنگ کرتے ہیں. اس کے علاوہ افریقہ میں ہے, صومالیہ میں, بہت سے ایسے ممالک میں انہوں نے زمینیں لے رکھی ہیں جو کہ وہاں پہ اگاتے ہیں اپنی فصلیں اور وہ اپنی ڈیمانڈ کو پورا کرتے ہیں. تو ابھی پاکستان بھی یہی کر رہا ہے. SIFC نے بھی سب سے پہلے یہی کہا ہے کہ ہم ایگریکلچر ریفارم کریں گے, اور انہوں نے 10-10 ہزار ایکڑ کے اور اس طرح 1-1 لاکھ ایکڑ کے جو ہیں فارم ہاؤسز بنائے ہیں. اور ان فارم ہاؤسز کا بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک تو ہمارا موسم بھی اچھا ہے, 4 موسم آتے ہیں اور تمام چیزیں اس میں آپ ویجیٹیبل بھی اگا سکتے ہیں, آپ گندم بھی, رائس بھی, اور دوسری اس طرح سے ریلیٹڈ جتنی بھی ایگریکلچر سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ کر سکتے ہیں. اور دوسرا انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو ان کا کینال سسٹم تھا ان کو انہوں نے ڈرپ ایریگیشن پہ لے کے آئے, کیونکہ کینال سسٹم میں جو ہے پانی کا بہت زیادہ ضیاع ہوتا ہے. تو اس لیے ڈرپ ایریگیشن پہ جب آئے تو انہوں نے کہا کہ ان کی جو تمام کی تمام جو اس وقت کاسٹ تھی وہ بھی کم ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پروڈکشن تھی وہ بھی بڑھ گئی, پر ایکڑ جو ییلڈ تھی اس میں بھی اضافہ ہوا. تو اس کے ساتھ انہوں نے کیا کیا کہ 2 لاکھ سٹوڈنٹس کو جو چائنا کے تھے ان کو انہوں نے یورپین اور امریکن یونیورسٹی میں بھیجا کہ وہ صرف اور صرف ایگریکلچر سے ریلیٹڈ جتنی ایجوکیشن ہے وہ حاصل کر کے واپس آئیں اور آ کر یہاں پر کام کریں. دیکھیں یہ چیزیں اگر ہم چائنا سے لے لیتے ہیں, یہ چیزیں اب پاکستان میں بھی کر لیتے ہیں, تو پاکستان کی جو اس وقت ایگریکلچر جسے ہم کہتے ہیں کہ جی پاکستان جو ہے ایگریکلچر کنٹری ہے, اور ایگریکلچر جو ہے اس کی بیک بون ہے. اگر بیک بون کے ذریعے ہم ترقی کر سکتے ہیں تو اس میں کیا کوتاہی ہے. اور چائنا سے اب یقیناً آپ دیکھیے گا کہ بہت سی جس طرح یہ فارمنگ کی ہوئی ہے, آپ دیکھیے گا کہ چائنیز کمپنیز بھی یہاں آئیں گی ایگریکلچر سے ریلیٹڈ, اور ریسرچ بھی ہوگی, اور پاکستان کی جو ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ بہتر ہوگا. بالکل بابر صاحب, آپ کی بات سے مجھے یاد آیا کہ یہ بھی ایک بڑی حوصلہ افزا بات ہے. آپ زراعت کی بات کر رہے ہیں, اناج ہمارے ہم جتنی اگاتے ہیں اس سے بہت زیادہ جو ہے ہم ضائع بھی کر دیتے ہیں, کیونکہ اسٹوریج کا اس طرح سے کوئی نظام ہمارے پاس ہے نہیں. چین نے اس میں بھی پاکستان کو کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے, اور غالباً کراچی کی یہ بات ہو رہی ہے کہ وہاں پر وہ بگ اسٹوریج ہاؤسز بنا کے دیں گے جس میں پاکستان جو ہے وہ اپنا اناج اسٹور کر سکے گا, ضائع نہیں ہوگا. تو یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے, کیونکہ ہم بہت زیادہ ضائع بھی کر دیتے ہیں, اور ویسے بھی جدت پہ ہم گئے نہیں ہیں تو ویسے بھی چیزیں بہت مشکل ہیں اس حوالے سے, کیونکہ ہم بیسک پر ابھی ہیں. نوشاد صاحب, سر میں آپ کی جانب آؤں گی. سر, حکومت پاکستان کی پوری توجہ ہے کہ ہم معاشی طور پر مستحکم ہوں, بیرونی سرمایہ کاری آئے, لیکن سر ہم نے کبھی اس حوالے سے طویل مدتی معاشی اصلاحاتی ایجنڈے پر عمل درآمد نہیں کیا. شاید یہی وجہ ہے کہ وہ رزلٹ جو ہم دیکھنا چاہ رہے تھے وہ ابھی تک ہم اچیو نہیں کر پائے. سر دیکھیے نازیہ, یہ جو اس وقت آپ جو یہ دورے دیکھ رہی ہیں, چاہے وہ UAE کا ہو, چاہے وہ سعودی عرب کا ہو, چاہے وہ چین کا ہو, یہ سارے معیشت سے جڑے ہوئے ہیں. اور یہ جو دورے کیے جا رہے ہیں اس کی جو بیسز بنائی گئی ہیں وہ معیشت ہی ان کی بنیاد ہے. اور یہ جو ایجنڈا جس کی آپ بات کر رہی ہیں, یا جس پالیسی کی آپ بات کر رہی ہیں, یہ تو PDM گورنمنٹ بنا کر جا چکی ہے. یہ اس وقت جب PDM کی حکومت آئی تھی, سب سے پہلے جو آپ کے گرے ایریاز تھے ان کو ڈیفائن کیا گیا تھا. ان گرے ایریاز کو ڈیفائن کرنے کے بعد SIFC جو ہے نا اس کا قیام عمل میں آیا تھا, اور اس کے بعد ٹارگٹس طے کیے گئے تھے جس کو نگران حکومت کے دور میں آپ ایگزیکیوشن کی طرف لے کر جا رہے تھے, اور اب جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ اس پر ایگزیکیوٹ کر رہی ہے. یعنی ان کو اب ان پر عمل درآمد ہو رہا ہے ان تمام پالیسیز پر جو اس وقت بنائی گئی. تو یہ جو سارا ایجنڈا جس کی آپ بات کر رہی ہیں, یہ وہی ایجنڈا ہے جو طویل مدتی ہے. یہ جو اس وقت جتنی بھی کوشش اور ایفرٹ کی جا رہی ہے, آپ کو یاد ہوگا کل میں نے پروگرام میں جب یہ کہا تھا کہ ہمیں CPEC 2 نہیں, اب ہمیں جدید CPEC کی بات کرنی ہے. اسی طرح سے ہمیں اب ایگریکلچر کی نہیں, ہمیں لیٹسٹ جو ایگریکلچر ٹیکنالوجی ہے یا ایگریکلچر کے معاملات ہیں اس پہ بات کرنی ہے. ہمیں IT کی نہیں, ہمیں ICT کی بات کرنی ہے. اسی طرح سے ہمیں سیٹلائٹ جو چیزیں ہیں, سیٹلائٹ سے جڑے ہوئے معاملات ہیں, جو آپ کی امیجری ہے, جو آپ کے سیکیورٹی کے معاملات ہیں جس پر یہ ابھی ہمارے دوست نے بات کی ہے, یہ سارا کچھ جو ہے یہ انٹر کنیکٹ کیا جا رہا ہے. آپ کو ایک ایسا نظام بنا کر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے جس میں بیک وقت آپ کے تمام مسائل جو ہیں ان کو ایڈریس کیا جا سکے, ان کے جو ہیں سلوشنز ڈھونڈے جا سکیں, اور وہ ان پر عمل درآمد کر کے ان کو فوری طور پہ ان تمام مسائل کو کرٹیل کیا جائے. اب یہ دیکھیے, یہ ابھی جس ایگریکلچر یونیورسٹی کی آپ بات کر رہے ہیں یا ریسرچ سینٹر کی آپ بات کر رہی ہیں, وہاں پر جب 1000 سٹوڈنٹس جائیں گے تو ان کو جدید زراعت سے متعلق جو ہے, چاہے وہ بیج ہو, چاہے وہ پیسٹیسائیڈز ہوں, چاہے وہ اس کی سوئنگ ہو,
तो उन तमाम एरियाज़ के अंदर उनको स्पेशलाइज कराया जाएगा। और 26 ममालिक की जो यकीनन 26 ममालिक मौजूद हैं वो दुनिया के टॉप एग्रीकल्चर कंट्री हैं, तो जो एग्रीकल्चर कंट्रीज़ हैं उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं उनकी बुनियाद पर उनको जदीद तरीन फार्मिंग का जो एक कॉन्सेप्ट है वो दिया जाएगा और वो आकर यहाँ पर उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। जिस लैंड की हम बात कर रहे हैं ये सारे का सारा, ये जो अभी हज़ारों एकड़ या लाखों एकड़ की बात है, ये वो एरिया है जो कल्टिवेटेबल नहीं था, जिसको कल्टिवेटेबल बनाया जाएगा जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए। सो ये पूरे का पूरा सिस्टम जो है ये तवील मुद्दती पॉलिसीज़ की बुनियाद पर खड़ा किया जा रहा है। ये 1-2 साल या 4 साल या 5 साल की अब बात नहीं है, हमने ये तय कर लिया है, हमें इस बात का रियलाइजेशन है कि आप पॉलिसीज के तसलसल से ही अपने रिजल्ट्स ले सकते हैं। इस रियलाइजेशन के ये रियलाइजेशन बड़ी जरूरी थी सर, जो हमने ये रियलाइज कर लिया है कि पॉलिसी का तसलसल जरूरी है, यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सजाद साहब, सर सरमायाकारी के हवाले से वज़ीर आज़म की तगोदो, उनकी मेहनत, उनका विजन हम देख रहे हैं, इससे पहले भी उनके कई ममालिक के दौरे हुए। आप सरमायाकारी के हवाले से आने वाले वक्त में क्या देख रहे हैं सर? पाकिस्तान में क्या सूरत हाल आपको नजर आ रही है? देखें, अगर आप उनका यूएई का दौरा, सऊदी अरब का दौरा और अब चीन का दौरा, तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा स्कोप नज़र आ रहा है आने वाले दिनों में पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स का। हर मुल्क का अपना एक इंटरेस्ट है। सऊदी अरब की इन्वेस्टमेंट तो आ चुकी है रेकॉर्ड में, इसी तरह यूएई के साथ रिसेंटली जो मुआहदे हुए हैं उनको, और उनके सफ़ीर ने रिसेंटली जो मुलाकातें की हैं पाकिस्तान में हमारे मुख्तलिफ सियासतदानों के साथ, तो उससे साफ दिखाई दे रहा है कि यूएई मुख्तलिफ सेक्टर्स में पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार है। तो चाइना का जो ये विज़िट जो है ये बहुत एक आलीशान दौरा है वज़ीर आज़म साहब का, और ये विज़िट भी नरेट करता है आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान में क्या कुछ होने जा रहा है। लेकिन बात यही है जो हमारे दोस्त कर रहे हैं कि हम एक अगले मरहले में, एक अगले दौर में, एक डिजिटल पाकिस्तान में, एक प्रोग्रेसिव, एक प्रॉस्परस पाकिस्तान में हमने दाखिल होना है। और ये पहला मौका है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वो और हुकूमत दोनों मिल के इसकी एफर्ट कर रहे हैं। मुझे ये इमेजेस बहुत ज़बरदस्त लगे जब चाइना के सदर के साथ जो मुलाकात हुई उसमें आर्मी चीफ साहब भी मौजूद थे, कल की मुलाकातों में भी और आज की मुलाकातों में भी। तो उससे ये साबित होता है कि पाकिस्तान की रियासत किस कदर यकसू है और फोकस्ड है आने वाले दिनों में इन सारे समरात से फ़ायदा उठाने के लिए। SIFC की बात हम बार बार कर चुके हैं, वो बनाई इसलिए गई है कि जो हमारी रेड टेपिज़म, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं उनको कैसे दूर करना है, और जो भी इन्वेस्टर्स आएंगे इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट्स के साथ, उनके सामने कोई कांटे बिछाने की कोशिश करेगा तो उसको रोका जाएगा उसका हाथ। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि चाइना हो या दूसरे दोस्त मुल्क हों, वो पाकिस्तानियों के साथ खड़े हो के एक दफ़ा मछली पकड़नी तो सिखाएंगे, लेकिन उसके बाद मछली पाकिस्तानियों को ही पकड़नी पड़ेगी। ये जो मॉडर्न एग्रीकल्चर की बात हो रही है या डिजिटलाइज करने की बात हो रही है पाकिस्तान को, वो सारा हमने ही करना है। और जो पाकिस्तान के स्किल्ड लोग हैं वो वहाँ से सीख के आए और वो पाकिस्तान में आके पाकिस्तान को बदलने की कोशिश करें। सजाद साहब, जो नौशाद साहब ने कहा कि अब अमल दरामद का वक्त आ चुका है, अब ये फेज में हम आ चुके हैं कि अब जो चीज़ें हैं उनको हकीकी मानों में जो है वो हम उसकी शक्ल में उसको ढाल सकें। बिल्कुल ठीक, एक तरफ बात हो रही है हुकूमती काविशों के हवाले से, अब जबकि हम ये फैसला कर चुके हैं कि माशी तौर पर हम इस मुल्क में इस्तेहकाम देखना चाहते हैं, माशी तौर पर हम टेक ऑफ करना चाहते हैं, चीनी मॉडल को अपने लिए मशाल राह बनाना चाहते हैं, तो दूसरी जानिब नाज़रीन अगर हम अपोजिशन के रवैये की बात करें तो वो हमें कुछ ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आता। हम सब ये जानते हैं, सब इस बात पर यकीन रखते हैं कि पार्लियामेंट जो है सुप्रीम इदारा है, तमाम मसाइल का हल उसी के थ्रू है, लेकिन अपोजिशन का जो रवैया है, उनका जो रविश है, वो हमें उसके कुछ बरक्स बताती है। वो वहाँ पर जाने के बजाय, अवामी मसाइल पर बात करने के बजाय ये सारी चीज़ें सड़कों पर और जो सोशल मीडिया है उसके थ्रू हल करने की जो है वो ख़्वाहां हैं, और पार्लियामेंट के अंदर बैठकर अवामी मसाइल पर बात करने के लिए तैयार नहीं है। हुकूमत की बारहा कोशिशों के बावजूद मामला किस तरफ जा रहा है, जब हम एक तरफ ये फैसला किए बैठे हैं कि माशी तौर पर हमने इस्तेहकाम लाना है, तो दूसरी तरफ ये रविश हमें कहाँ लेकर जाएगी। मैं लाहौर स्टूडियो में ही
से आगाज़ करूंगी अपने सेकंड टॉपिक का। नौशाद साहब, सर, अपोजिशन पार्लियामेंट के ज़रिए मसाइल के हल से हमें गुरेजा नज़र आती है। मौजूदा हालात में क्या हमारा मुल्क गैर जमहूरी तर्ज अमल का मुतहम्मिल हो सकता है? देखिए नाज़िया, ये जो जिसकी तरफ आप इशारा कर रही हैं ना, असल में इस वक्त जो अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है उसने सिर्फ एक ही सबक सीखा है जिसे अपोज करना कहते हैं। वो ये जिस तरह की बातें हम अभी थोड़ी देर पहले जो पहले सेशन में कर रहे थे ना, इस किस्म की बातें आपको आज से कुछ साल पहले सुनने को मिलती ही नहीं थी। आपको सिर्फ ये सुनने को मिलता था कि फ़लाँ शख्स जो है वो गलत है, फ़लाँ शख्स चोर है, फ़लाँ शख्स ये है, फ़लाँ शख्स वो है। जब आप सिर्फ बयानबाजी के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए आप लोगों की इज़्ज़तें उछालने पर रहेंगे, लोगों को जो है ना जो काम कर रहे हैं उनको आप बुरा भला कहेंगे और आप इसी तरह के तर्ज़ अमल के साथ आप हुकूमत का हिस्सा होंगे, तो असल में उन्होंने बेसिकली सीखा ही नहीं इसके अलावा कुछ और। इससे पहले तो उनको ये मौका भी नहीं मिला था। अब नतीजा ये है कि वो अपोजिशन में जब आए हैं तो उन्हें लगता ये है कि अगर हम इन लोगों को जो काम करना चाहते हैं, जो मुल्क की खिदमत कर रहे हैं या मुल्क को आगे बढ़ाने का विजन लेकर बैठे हैं, अगर हमने इनको मौका दे दिया और इन्होंने काम करके दिखा दिया, जो कि अब आपको नज़र भी आना शुरू कर। देखिए, महंगाई को कम करना आसान नहीं था। जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ये छोड़ कर गए थे, जो उस वक्त के हालात थे, उनको ना सिर्फ टर्न कर दिया गया है बल्कि उसके समरात भी अब आप समेटना शुरू हो चुके हैं। महंगाई भी कम हो रही है, आपका करंट अकाउंट डेफिसिट भी सरप्लस होने जा रहा है, जो कि बड़ी अजीब सी बात। आप देखिए कि सरप्लस हो जाना कुजा के आप कहाँ किन मसाइल का शिकार थे। आपके ज़र मुबादला के ज़खायर भी पहले से ज़्यादा इम्प्रूव कर चुके हैं। ओवरऑल आपकी मईशत के तमाम इंडिकेटर पॉजिटिव है और अब आप फुल जिसे कहते हैं ना, एक अपनी स्पीड के साथ आप उस पर जो आप। लेकिन नौशाद साहब, मैं आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए सजाद साहब से ये पूछना चाहूंगी कि अपोजिशन जिस अवाम की बारहा बात करती है, जो फोरम है जिसके जरिए ये मसाइल हल होते हैं, वहां जाने के लिए राजी नहीं है, ये कैसी रविश है सर? ये कैसा तर्ज अमल है? ये उनका तर्ज अमल ऐसा ही है। देखें, उनके कुछ लोग कहते हैं हम सियासी जमातों से बात करेंगे और हम सियासी जमातों से बात कर रहे हैं। जैसे कि साबिक स्पीकर ने कहा कि हम मौलाना फजलुर रहमान और अचक ज़ई साहब से बात की है, और एक साहब हैं जो पिछले दिनों चीफ जस्टिस साहब ने जब उनके बानी चेयरमैन को लिया लाइव स्ट्रीम पे, तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप सियासी जमातों से बात क्यों नहीं करते। तो कल उनका जो सेक्रेटरी इतलात हैं वो कह रहे थे कि जनाब ये जज कौन होते हैं कि वो हमें मशवरा दें कि हम सियासी जमातों से बात करें, और उधर वो जेल से कह रहे हैं कि मैं सियासी जमातों से क्यों बात करूं, मैं वहाँ बात करूंगा जहाँ पे इक़्तिदार ताकत है वहाँ। तो उनका जो मतमा नज़र है वो ये है कि वो वापस आएँ और वापस आके उसी तरह का धमाल चौकड़ी दोबारा शुरू करें जिसका जिक्र अभी नौशाद साहब कर रहे थे। वो पावर में आकर भी अपोजिशन करते हैं और पावर से निकलकर भी अपोजिशन करते हैं। तो और मैं ना मानूं और अपने आप को सेल्फ राइटियस, यानी कि मैं ही सच्चा हूं और मैं कोई देवता की औलाद हूं और बाकी सारे शैतान की औलाद हैं, इस तरह की बातें करने वाले लोग जो होते हैं ना, वो प्रैक्टिकल ज़िंदगी में हमेशा नाकाम रहते हैं। यही वजह है कि अपने वोट बैंक के बावजूद, अपने एक उनकी जो भी पॉलिटिकल एक हैसियत है उसके बावजूद आज वो जेल में पड़े हुए हैं। अगर वो उनके सामने ये सूरत हाल हो कि 2 कदम पीछे भी कैसे हटा जा सकता है, सियासी अमल का हिस्सा कैसे बना जाता है, सियासी जमातों से एंगेज कैसे किया जाता है, और फिर मुख्तलिफ मरहले होते हैं। कमेटी लेवल पे एक एंगेजमेंट होती है, एक आपकी अपोजिशन लीडर की और प्राइम मिनिस्टर की। ये तो तब होगा ना जब उनके अंदर अपनी कंफ्यूजन खत्म होगी। मैं ये सवाल शरीला आपकी जानिब लेकर आऊंगी। हुकूमत बारहा कह रही है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, आप आए। राना सल्लल्लाहु साहब ने कहा कि हमें कहें, हम खुद जाके मुज़ाकरात करने चले जाएंगे, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब से मुसलसल इनकार, तो ये डेडलॉक कैसे ख़त्म हो पाएगा? नाज़िया, उसमें बात सिर्फ ये है कि जो पार्टी के सरबराह हैं, बानी पीटीआई जो हैं, उनका जब तक रवैया जमहूरी नहीं होगा तो उस वक्त तक पार्टी जो है वो के दूसरे जमातों के साथ जो मुज़ाकरात है वो स्टार्ट नहीं होंगे।
اگر ہم پیچھے چلے جائیں تو جب جو چیف جسٹس ابھی سجاد صاحب نے کہا نا کہ جو ابھی نیب کی ہو رہی تھی ہیئرنگ، تو وہاں پہ چیف جسٹس بلکہ پورے بینچ نے بار بار ان کو یہ کہا کہ خان صاحب آپ جائیں، جا کے سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھیں، آپ جو باتیں کر رہے ہیں بڑی خطرناک ہے، لیکن آپ کیوں نہیں سیاستدانوں کے ساتھ جا کے بیٹھتے، کیوں نہیں پارلیمنٹ میں مسئلے حل کرتے؟ اس سے پہلے جو چیف جسٹس بندیال تھے انہوں نے بھی ان کو کہا کہ الیکشن ریفارمز کے اوپر یا الیکشن کرانے کے اوپر آپ جائیں، جا کے حکومت کے ساتھ بات کریں۔ اس وقت مذاکرات شروع ہوئے لیکن ڈیڈ لاک پیدا ہوگا کسی وقت ایک شخص کی وجہ سے، جب تو اس شخص کی جو ہے جس نے اپنے آپ کو ایک اوتار بنا لیا اور اپنی پوجا کرتا رہتا ہے، جب تک وہ نیچے اتر کے نہیں آئے گا اس لیول پہ کہ میں تمام سیاستدانوں کے ساتھ برابر ہوں اور میں نے سیاست کرنی ہے، اس وقت تک یہ جو ڈیڈ لاک ہے نہیں ختم ہو سکتا۔ اب جب وہ بیٹھے ہوئے تھے لائیو سٹریمنگ میں سپریم کورٹ کے اندر، تو جب نیب کی بات ہو رہی تھی تو ایک جج صاحب نے ان کو کہا کیوں نہیں آپ پارلیمنٹ میں اس وقت رکے اور آپ وہاں پہ آپ کی اکثریت تھی تو آپ وہاں پہ ڈسکشن کرتے اور وہاں پہ کوئی قانون سازی میں کے اوپر بات کرتے، تو پھر کہتے ہاں مجھ سے غلطی ہوگی، مجھے پارلیمنٹ میں رہنا چاہیے تھا۔ تو یہ اسی طرح آج سے 5-10 سال کے بعد جا کے پھر اس آج کی غلطی کو دہرائیں گے کہ ہاں مجھے طاقتور کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے تھا، مجھے سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے تھا تاکہ کوئی سے میں معاملے کا حل نکالوں۔ لیکن وجہ یہ ہے کہ یہ ابھی تک کندھوں پہ بیٹھ کے حکومت میں آتے رہے ہیں، وہ کندھے ہی وہ ڈھونڈنے کی کوشش کریں، جب تک ان کندھوں کو ڈھونڈنا بند نہیں کریں گے اس وقت تک یہ ڈیڈ لاک ختم نہیں ہوگا۔ بالکل ٹھیک۔ ڈاکٹر صاحب کیا اپوزیشن آپ کو واقعی سیریس نظر آتی ہے عوامی مسائل کے حل کے لیے؟ اچھا یہ کتنی سیریس ہے کتنی نہیں، یہ تو ابھی ہمارے سارے دوست جو ہیں وہ بیان کر چکے۔ میں سے یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو بنیادی سوال ہے نا ڈیڈ لاک ختم کیسے ہوگا، ہمیں اس پہ غور کرنا چاہیے، فوکس کرنا چاہیے۔ ڈیڈ لاک ایسے ختم ہوگا جب حکومت کی کارکردگی لوگوں کی آنکھیں خیرہ کر دے گی۔ کیسے؟ آپ یہ دیکھیں، ابھی ذکر کیا میرے خیال نوشاد صاحب ذکر کر رہے تھے کہ مہنگائی جو ہے وہ ختم ہو گئی، اور یہ معمولی بات نہیں ہوتی۔ تو مہنگائی ختم کر دی، مہنگائی ختم کرنے کی بازگشت آپ کو عوام میں سنائی دے رہی ہے۔ جی، کم کرنے اس کے بعد آپ کو یہ دکھائی دے رہا ہے کہ بعض وہ ایلیمنٹ جو ابتدا میں حکومت میں شریک نہیں ہوئے ان کی طرف سے یہ خواہش سامنے آ رہی ہے کہ ہمیں حکومت میں شامل کرنے کا موقع دیا جائے۔ بالکل اسی طرح سے آپ کی کارکردگی ان کو متاثر کرے گی۔ اچھا یہ کیوں حکومت کا حصہ نہیں بنے اور کیوں خرابی پیدا کر رہے ہیں؟ اس ایزمپشن پہ کر رہے ہیں کہ یہ حکومت چلنے والی نہیں، یہ حکومت چل نہیں سکے گی، یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر سکے گی۔ اور حکمران جماعت کے اندر بھی ایک اب تو یہ سب لوگوں نے خود کہہ دیا ہے کہ ہماری رائے یہ تھی کہ ہمیں حکومت نہیں لینی چاہیے، پنجاب میں حکومت لینی چاہیے اور وہاں ہمیں ڈیلیور کرنا چاہیے اور یہاں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے۔ لیکن حکومت میں شامل ہونے کا فیصلہ اب خود ان کی زبان سے درست ثابت ہوا۔ تو اب جو درست ثابت ہوا ہے تو اب اس کا حل یہ ہے کہ آپ نے اشیاء صرف سستی کر دی، اگلے مرحلے میں آپ بجلی کے معاملات کو ٹھیک کر دیں، اگلے مرحلے میں زراعت کے معاملات کو ٹھیک کر دیں، صنعت کے معاملات کو ٹھیک کر دیں اور ٹھیک کرتے چلے جائیں۔ ٹھیک ہے، جیسے جیسے آپ کی حکومت کی کارکردگی بہتر ہوتی چلی جائے گی یہ خود حکومت کی طرف بھاگ کے آئیں گے، ورنہ آپ ان کے پیچھے بھاگیں گے یہ آپ کو بھگاتے رہیں گے۔ ان کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کارکردگی درست کریں یہ خود بخود آپ کی طرف آئیں گے۔ بابر صاحب لاسٹ میرے پاس منٹ ہے، مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ہم جس معاشی ترقی کی بات کرتے ہیں اس کے لیے سیاسی استحکام کتنا ضروری ہے، کیونکہ ہماری سیاست معیشت سیاست سے جڑی ہوئی ہے۔ بالکل، سیاست کا اور معیشت کا بہت ہی گہرا تعلق ہوتا ہے۔ اگر آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو معاشی سٹیبلٹی خود بخود آ جاتی ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی جو ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے، ویسے ہی ایک جماعت ایسے کوشش کر رہی ہے دنیا کے دکھانے کے لیے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے۔ بالکل نشاد صاحب نے ٹھیک بات کی کہ اگر آپ معاشی اشاریے دیکھ لیں تو 2013 کے دوبارہ آپ کو وہ جھلک نظر آ رہی ہے جو کہ 6 پہ چھوڑ کے گئے تھے GDP گروتھ ریٹ۔ تو میرا کہنے کا یہی ہے کہ جو اس وقت مذاکرات کی بات کریں، حکومت نے دل بڑا کیا ہے، ٹھیک ہے مذاکرات کریں، لیکن وہ مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتے۔ وہ کہتے ہیں ہمارا مینڈیٹ واپس کرو، ہمارے ساتھ جو ہے نا الیکشن چرایا گیا۔ جب اس طرح کی باتیں ہوں گی تو پھر مذاکرات کس سے؟ اور دوسرا مذاکرات کرنے میرا خیال ہے کہ حکومت نے تو دل بڑا کیا ہے، مذاکرات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ بالکل صحیح بات ہے کہ آپ اکانومی میں فوکس کریں، چیزیں ٹھیک کریں، آٹومیٹکلی تمام کی تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو پھر کیا راستہ ہوگا اگر مذاکرات راستہ یہی ہے کہ دیکھیں جب آپ نے بڑا دل کیا، ان کو کہا کہ آئیں مذاکرات کریں، زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ جلسے کریں گے، جلوس کریں گے، کتنے دن کر لیں گے۔ دیکھیں لوگ بھی تنگ آ جائیں گے۔
सबसे आए बड़ा हुए हैं। फोकस जो हुकूमत का ये होना चाहिए कि वो अपनी इकोनॉमी को बेहतर कर ले। ये बिल्कुल तमाम जो इशारिये हैं ये बेहतर हो जाएंगे तो अवाम वैसे भी, मैं आपको बताऊं कि ये लोग जो हैं वो इस वक्त ये देख रहे हैं कि हमने अपनी जो स्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, उसका ताल्लुक इकोनॉमी के साथ जोड़ दिया बिल्कुल है। दुरुस्त, अगर बिल्कुल लोगों के हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी आ जाएगी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बिल्कुल भी ठीक। आ बाबर जाएगी। साहब, आप किसी बात के साथ ही मेरे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है। तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपका शुक्रिया, अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नाज़िर खान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।